لاہور ہائی کورٹ میرٹ پر ٹیچرز بھرتی نہ کرنے کے خلاف توہین عدالت کا کیس، عدالتی حکم پر ڈی سی بہاول نگر اظہر حیات ہائی کورٹ میں پیش ہوئے۔ ڈی سی بہاول نگر کو توہین عدالت کا شو کاز نوٹس جاری کیا گیا اور جواب طلب کیا گیا۔ ڈی سی کی استدعا کی گئی کہ عدالتی حکم پر عمل درآمد کر دیا ہے، غیر مشروط معافی دی جائے۔ عدالتی حکم کے باوجود درخواست گزار ٹیچرز کو میرٹ پر بھرتی نہیں کیا گیا۔ درخواست گزار کا متن، عدالت ذمہ داروں کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرے، لاہور ہائی کورٹ میرٹ پر ٹیچرز بھرتی نہ کرنے کے خلاف توہین عدالت کا کیس، عدالتی حکم پر ڈی سی بہاول نگر اظہر حیات ہائی کورٹ میں پیش ہوئے۔ ڈی سی بہاول نگر کو توہین عدالت کا شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ملک اشرف سے۔ ملک اشرف، آگاہ کیجیے گا۔ جی، آج لاہور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کیس میں ڈی سی بہاول نگر اظہر حیات پیش ہوئے ہیں، اور عدالت نے گزشتہ سماعت پر انہیں توہین عدالت کا شو کاز نوٹس جاری کرتے ہوئے آج فرد جرم عائد کرنے کے لیے طلب کیا تھا۔ جسٹس محمد قاسم خان کی عدالت میں اس کیس کی سماعت ہوئی تو ڈی سی بہاول نگر عدالت کے روبرو پیش ہوئے، اور انہوں نے عدالت کو بتایا کہ عدالتی حکم پر جو ٹیچر کی بھرتی تھی اس پر عمل درآمد کر دیا گیا ہے، جبکہ درخواست گزار کا یہ کہنا تھا کہ میٹرک پر آنے کے باوجود اسے بھرتی نہیں کیا گیا۔ عدالت نے، ڈی سی بہاول نگر نے استدعا کی کہ انہوں نے چونکہ عدالتی حکم پر عمل درآمد کر دیا ہے تو اس لیے ان کے خلاف جاری توہین عدالت کی کارروائی ختم کر دی جائے۔ تاہم عدالت نے ان کی استدعا منظور نہیں کی اور ان کو 29 جون کے لیے اس کیس کی سماعت ملتوی کرتے ہوئے انہیں آئندہ سماعت پر جواب سمیت دوبارہ پیش ہونے کا حکم دیا ہے۔